अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, सेलिब्रिटी टॉक के 15 एपिसोड के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान AK अफरीदी। आज हमारे जो गेस्ट है इन्होंने गुस्से में आकर बुर्ज खलीफा की बेसमेंट पे खड़े होकर अंग्रेज़ों को इत्तेफाक में बरकत है के हवाले से लेक्चर देते हुए ये कहा कि हम सब मुसलमान आपस में बहन भाई और बराबर है, और अगर किसी ने भी हमारे मुल्क पे नस्ली तआस्सुब और फ़िरकावारियत को फ़रोग़ देने की कोशिश की तो इनको दीवारी चीन से लटका कर स्टॉक एक्सचेंज में गिरा देंगे। सो ये फनकार, अदाकार और गुलकार की आज हम बात करने वाले हैं। ही इज द ओनली एंड वन कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और बाबाए नेशन। आप आजाद हैं, आजाद रहें। आप लोग इस मुल्क पाकिस्तान में अपनी अपनी इबादत गाहों, मस्जिदों या मंदिरों में जाने के लिए। Okay guys, let's move to the question and answer section. So my first question is कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान को हिंदुस्तान से क्यों अलग करना चाहा? यार देखो, इस दुनिया में जो भी एग्जिस्ट कर रहा है, चाहे वो इंसान हो, हैवान हो या फिर चरिंद परिंद हो, ये सब अपने मफादात की जंग लड़ रहे हैं। और अगर इस बीच में मफाद को सफाए हस्ती से मिटा दे तो कोई आपको सलाम तक नहीं करेगा, क्योंकि लोग सलाम को भी जन्नत के हसूल के लिए करते हैं। रही बात पाकिस्तान को हिंदुस्तान से अलग करने की, तो चूंकि मैं एक अमीर और एजुकेटेड फैमिली से बिलोंग रखता था तो मेरे को पाकिस्तान की अलहदगी के बाद वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी पर अपना नाम दिखाई दे रहा था, इसलिए मैंने महात्मा गांधी को रगलाते हुए इनको एक सिगार का डब्बा दे दिया और इनका बरसागिर पाक व हिंद पर प्रधानमंत्री बनने का जो ख्वाब था इनको चकनाचूर कर दिया। क्वेश्चन नंबर 2, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान बनने से पहले ये एश्योरिटी दी थी कि पाकिस्तान में कोई कॉस्ट एंड क्रीड नहीं चलेगा और सब पाकिस्तानी आपस में बहन भाई और बराबर होंगे। लेकिन तेरे बनने के बाद पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने पठानों पर इतनी मजालिम ढाए कि इनको अपने अलग पाकिस्तान बनाने पर मजबूर किया है। तो हमारे साथ ये जो कौमी तआस्सुब चल रहा है इनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? यार देखो, बात ऐसी है कि मैंने पठानों से ज्यादा बेवकूफ कौम नहीं देखी है, क्योंकि ये लोग जितनी मेहनत अपने हकूक मांगने में करते हैं ना, अगर इतनी मेहनत अपने ऊपर करते तो किसी की इतनी मजाल कि वो इनको अपने हकूक से महरूम कर सके, क्योंकि ताकत हमेशा गालिब रहती है। और अगर पाकिस्तान में ताकतवर, अमीर और मशहूर बनना चाहते हो तो इसके लिए या तो आपको पॉलिटिक्स में जाना पड़ेगा, या फिर मिलिट्री को ज्वाइन करना पड़ेगा, या फिर शोबिज में जाना पड़ेगा, या फिर क्रिकेट खेलना पड़ेगा, या फिर अपने वर्स्ट साइड को पर्दों में छुपाकर अपने ऊपर मजहबी शख्सियत का लबादा उड़कर पाकिस्तानियों को गुमराह करना पड़ेगा। लेकिन नहीं, पठान तो अभी भी इस चक्रों में है कि कैसे दूसरे को आगे जाने से रोक सके, कैसे महफलों में दूसरों की तजलील करके इनको नीचा दिखा सके, कैसे गैरत के नाम पर अपनी बच्चों को तालीम से महरूम कर सके, कैसे इलेक्शन के मौकों पर फला जिंदाबाद फला मुर्दाबाद के नारे लगा सके, कैसे अपने बच्चों को जस्ट फॉर जॉब के लिए एजुकेट कर सके। तो पठानों के अंदर ये वो खूबियां है जिन्होंने इनको मुल्क की सफों में बराबर खड़ा करने से महरूम कर दिया है। क्वेश्चन नंबर 3, हम कहाँ से आए हैं, हम कहाँ पे खड़े हैं और हम कहाँ पे जाना चाहते हैं? अच्छा जी, फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी टॉक अबाउट कि हम कहाँ से आए हैं। तो अगर हम तारीख के औराक उठाकर देख ले तो द लास्ट मैसेंजर ऑफ अल्लाह यानी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से लेकर आज तक मुसलमानों के ऊपर जो मजालिम ढाए जा रहे हैं, इनके पीछे दो वजूहात है। पहला ये कि हम मुसलमानों को जिस तकलीफ, जुल्म बर्दाश्त, संगदीली, बेरहमी और बदसलूकी का निशाना बनाया गया, इसके पीछे हमारा मजहब यानी दीन इस्लाम था। मुसलमानों के साथ तआस्सुब की जो दूसरी वजह थी वो अपने लिए एक आजाद मुमलिकत का मुतालबा था, क्योंकि दुनिया के जिस कोने में जिसने भी अपने लिए आजाद मुमलिकत का मुतालबा किया है, इनके ऊपर जुल्म और सितम के पहाड़ खड़े कर दिए गए और इनको ज़दोकोब करके इनको खामोश करने की कोशिश की गई है। ये तो हमारी आमद के मुतालिक यानी हम कहाँ से आए हैं के ऊपर बात हुई। अगर हम कुछ लगा कर देख ले कि हम कहाँ पे खड़े हैं यानी वेयर वी आर नाउ, तो मुझे बहुत खुशी और इत्मीनान के साथ कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान में करप्शन रोज ब रोज कम होती जा रही है। महंगाई ने पाकिस्तानी अवाम को हुकूमत के साथ रिश्ता और मजबूत करने पर मजबूर किया है। पाकिस्तान में टैलेंटेड और डिग्री होल्डर लोगों को अप्रिशिएट करने के लिए इतनी वसी पैमाने पर स्कोप मुहैया किया गया कि इन फर्स्ट 2 मंथ ऑफ 2023 सिर्फ 1,27,000 प्रोफेशनल पाकिस्तानी कारोबार की गरज से अब्रॉड चले गए। इसके अलावा पाकिस्तान में टेररिज्म यानी दहशतगर्दी का कोई नाम निशान ही नहीं, क्योंकि पाकिस्तान टूरिज्म की लिस्ट में 83 रैंक पे आ गए, जो हमारे लिए बहुत फख्र और शर्म की बात है। इसलिए बात को बढ़ावा देने की बजाय अपने फ्यूचर प्लान यानी हम कहाँ पे जाना चाहते के बारे में बात करते। तो फ्यूचर प्लान ये है कि पाकिस्तान 2050 में डिफॉरेस्टेशन के हवाले से नंबर 1 कंट्री बनेगा, क्योंकि मुल्क के जो सारे जंगलात है वो वज़रा और ओहदेदारों के बेड्स एंड चेयर्स के लिए इस्तेमाल होंगे और हम गरीबों के लिए इतनी लकड़ी नहीं बचेगी जिससे हम मेहमानों के लिए एक कावा बना सके। इसके अलावा 2050 तक हम अक़वाम मुत्तहिदा और सुपर पावर्स के इतने मकरूज हो चुके होंगे कि इनके कर चुकाने के लिए हम इनके बर्तन धोएंगे, इनके वॉशरूम साफ करेंगे, इनके पाँव अपने कंधों पर रखकर इनके बूट पॉलिश करेंगे और सबसे बढ़कर
گوروں کے بچوں کو ہنسانے کے لیے اپنے سر کو گنجا کر کے ان پر فن اور مزاح سے بھرپور اشعار لکھیں گے. So this is we are come from, where we are now and where we wanna go. Question number 4. جناسا پاکستان میں پرائم منسٹر منتخب ہونا بھی کسی اذیت سے کم نہیں, کیونکہ اگر ہم تاریخ کے اوراق اٹھا کر دیکھ لیں تو بہت سے منتخب وزیر اعظم کو مینٹلی ٹارچر کیا گیا ہے. فار ایگزامپل لیاقت علی خان کو قتل کر دیا گیا, خواجہ نظام الدین کو برطرف کر دیا گیا, محمد علی بگرا کو زبردستی مستعفی کر دیا گیا, ذوالفقار علی بھٹو کا تختہ الٹ کر دیا گیا اور عمران خان پر عدم اعتماد لایا گیا. تو ہم یہ کیسے مان لیں کہ ایک ملک کی باغ دور اور چابی پرائم منسٹر کے ہاتھوں میں ہوتی ہے؟ یار دیکھو بات بڑی سمپل سی ہے, جب ایک خاندان کا سربراہ بغیر سہارے کے ایک گھرانہ نہیں چلا سکتا تو پھر آپ یہ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ملک کی باغ دور اور چابی صرف ایک پرائم منسٹر کے ہاتھ میں ہوگی؟ کیونکہ جس طرح ایک گھرانے کی چابی نانی کے ہاتھوں میں ہوتی ہے, اس طرح ملک میں ایک پرائم منسٹر کی حیثیت صرف باپ کی ہوتی ہے اور ملک کی چابی نانی یعنی گورنمنٹ کے ہاتھوں میں ہوتی ہے اور وہ جس طرف ملک کو گھمانا چاہے گھما لیتے ہیں. سوال نمبر 5. پاکستان میں پرائم منسٹر بننے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اچھا جی, میں سمجھتا ہوں کہ ملک کی باغ دور کو اپنے ہاتھوں میں لینے کے لیے, میرا مطلب ہے پرائم منسٹر بننے کے لیے جو سب سے آسان اور اچھوتا فارمولہ ہے وہ یہ ہے کہ اپنے اوپر مذہبی لبادہ اوڑے, کیونکہ ہم 240 ملین پاکستانی چاہے جتنے بھی گناہگار ہو لیکن جنت کے حصول کے لیے ہم نے ووٹ تو مذہبی ہولی والے آدمی کو ہی دینا ہے. وزیر اعظم بننے کے خواب کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے میرے ذہن میں جو دوسرا خاکہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ بس زیادہ امیر نہ ہو, آپ کے پاس بس صرف اتنا پیسہ ہو کہ الیکشن کے دن پر آپ 24 کروڑ عوام کو بریانی کا ڈبہ دے کر ان کا ضمیر خرید سکے. تو میرے خیال سے یہ وہ دو فارمولاز ہیں جن کی بدولت آپ 24 کروڑ زندہ لاشوں پہ حکومت کر سکتے ہیں. کوشچن نمبر 6. پاکستان انڈیا سے اتنا پیچھے کیوں ہے حالانکہ انڈیا ہم سے ایک دن پیچھے یعنی 15 اگست کو آزاد ہوا ہے؟ کس نے کہا کہ پاکستان انڈیا سے پیچھے ہے؟ دنیا میں سب سے زیادہ کوئلہ پاکستان کے پاس ہے, لیکن کوئلے کا ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہمیں کھانے کے لیے آٹے کا انتظام کرو, موت سے پہلے مت مارو. ٹھیک ہے, دنیا کی سب سے گہری بندرگاہ یعنی گوادر پاکستان میں ہے. دنیا میں سب سے زیادہ حج کرنے والے لوگ پاکستانی ہیں, لیکن حج کا امیری سے کیا تعلق تو ہے جناب. آج کل پاکستان میں حج ادا کرنے کی جو کاسٹ ہے وہ 14 to 15 لاکھ ہے. تو کیا آپ اتنے پیسوں سے حج پہ جا سکتے ہیں؟ میں پشاور میں کرایہ نہ ہونے کی وجہ سے ہوٹل مینجمنٹ کا ڈپلوما ادھورا چھوڑ کے آیا ہوں اور آپ مجھ پہ حج ادا کرنے کی گمان کر رہے. خیر, اس کے علاوہ پاکستان کی سوئس بینک میں 97 ارب ڈالر ہے جن سے آپ 6 کروڑ پاکستانیوں کو بروزگار بنا سکتے. 500 سے زیادہ پاور پروجیکٹ کے ذریعے ہمیشہ کے لیے فری بجلی دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہر پاکستانی کو ماہانہ 20,000 60 سال کے لیے دے سکتے ہیں. اور اس کے باوجود آپ کہہ رہے کہ ہم انڈیا سے پیچھے ہیں اور ہم غربت کی چکی میں پس رہے. شیم آن یو ٹو. کوشچن نمبر 7. ایک صحیح لیڈر میں کون سی خوبیاں ہونی چاہیے یعنی جنتا چناؤ میں کن خوبیوں کے حامل شخصیت کو پردھان منتری بنا دے؟ اچھا جی, میں سمجھتا ہوں کہ اس دنیا میں کوئی شخص پرفیکٹ نہیں ہوتا اور ہر کسی میں کچھ نہ کچھ خامیاں ہوتی ہے, لیکن بینگ اے پرائم منسٹر آپ میں کچھ خوبیاں ہونی چاہیے. لائک وزیر اعظم بننے کے بعد 5 سال کی مدت میں آپ یورپ کی سب سے مہنگی ترین جگہ پر اپنے لیے 2 گز پہ محیط ایک پلاٹ بنا سکتے. اس کے علاوہ آپ کے پاس اتنا پاور ہو کہ آپ 1 کروڑ لوگوں کو نوکری دینے کے چکر میں اپنی سیٹ 2 بیٹھے. آپ کا کمیونیکیشن اسکل اتنا باثر ہو کہ آپ عوام کو یہ یقین دلا سکے کہ جب بھارت اور ہندوستان آپس میں مل کر پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے تو پھر یہ انڈیا کیا چیز ہے. سو آئی تھنک کہ انہی خوبیوں کے حامل شخصیت کو پردھان منتری بنانا چاہیے. کوشچن نمبر 8. ہاؤ ڈو یو مینج اے کنفلکٹ سچویشن؟ اچھا جی, میں سمجھتا ہوں کہ خدا تعالیٰ اپنے بندے پہ حد سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. تو ہمارے دیش کے اوپر جب کنفلکٹ سچویشن آتے ہیں تو میں اپنے وزراء کو کہتا ہوں کہ بینگ ٹو لیو ان اسلامک کنٹری ہمارے دیش کی حفاظت اللہ تعالیٰ کرے گا, اس لیے مشکل کی اس گھڑی میں آؤ بے آرامی کی نیند سو جاتے ہیں. اس کے علاوہ کنفلکٹ سچویشن میں ہمارے پاس جو دوسرا آپشن ہوتا ہے وہ یہ کہ ہم پورے پاکستان کے عوام کو پہلے سے کنفلکٹ کے بارے میں آگاہ کر دیتے ہیں اور ان کو باقاعدہ طور پر انسٹرکشن دیتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ آپ سب نے اس ٹائم تک گلہ پاڑ کر چیخیں ماری جب تک ہمارے سروں سے یہ مصیبت خود بخود نہ ٹلی. So these are the things which I do in a conflict situation. Question number 9. اگر قائد اعظم کے پاس جینے کے لیے صرف 24 آورز رہ گئے ہو تو وہ باقی 24 گھنٹوں میں کیا کریں گے؟ اچھا یہ اگر میرے پاس جینے کے لیے اونلی 24 آورز باقی رہ گئے ہو تو سب سے پہلے میں 12 گھنٹے آرام کی نیند سو جاؤں گا. اس کے بعد 8 گھنٹے CSS ایگزام کے لیے تیاری کروں گا. اس کے بعد 2 گھنٹے فیکٹری میں کام کروں گا. 1 گھنٹے میں پولیس سپر اسٹار کی طرح گوگل پہ 249 ریلز اپلوڈ کروں گا. 55 منٹ میں اپنے بال استری کروں گا. نیل کٹر سے اپنے کان کاٹوں گا. بوٹ پالش سے اپنے کپڑے پالش کروں گا. اینڈ فار دا ریسٹ آف 5 منٹ اپنے سارے دوستوں, دشمنوں, ہمسایوں اور گھر والوں کو اپنے گھر کی چھت پہ بلاؤں گا اور ان سب کو اتنا ذلیل کروں گا
کہ وہ میرے کو مقررہ وقت سے 3 منٹ پہلے ہی اس دنیا سے رفو چکر کر دے. کویشچن نمبر 10 اینڈ لاسٹ کویشچن. جناب صاحب یہ جو اخبار نما چیز ہے جن پر آپ کی تصویر بنی ہے تو اس کے بارے میں نے سنا ہے کہ یہ بہت کام کی چیز ہے اور آپ ان سے محبت دوستی رشتہ داری عہدیداری سب کچھ خرید سکتے ہیں. سو از اٹ ٹرو؟ یار دیکھو کچھ لوگ پیسوں کو سب برائیوں کی جڑ مانتے حالانکہ یہ وہ لوگ ہوتے جو خود تو کما نہیں سکتے لیکن دوسرے لوگوں کو بھی ڈی موٹیویٹ کرتے. دوسرے وہ لوگ ہوتے جو قسمت کے بھروسے جیتے اور ان کا ماننا ہوتا ہے کہ اگر قسمت میں پیسہ ہوگا تو وہ خود بخود چل کر ہمارے پاس آئے گا. حالانکہ یہ وہ لوگ ہوتے جن کے پاس جب ہاسپٹل کا بل دینے کے لیے پیسے نہ تو پھر یہ لیمبرگینی کی بند شیشوں میں اے سی لگا کر رونے کی بجائے اپنے کٹارا بائک پر بیٹھ کر سب لوگوں کے سامنے روتے اور اپنا تماشا خود بناتے اور اپنی بے بسی اور مجبوری کی کسی لوگوں کو سنا کر جھوٹی ہمدردیاں حاصل کرنا چاہتے. تیسرے وہ لوگ ہوتے جو فائنینشیل فریڈم حاصل کرنا چاہتے اور ان کا نہ کوئی دوست ہوتا ہے نہ کوئی دشمن اینڈ نہ کوئی ہابی. اور یہ وہ لوگ ہوتے جو دنیا میں ساری خوشیوں کو پیسے کے ساتھ منسوخ کرتے ہیں اینڈ دیز آر دا پیپل ہو نوز دا ریئل ویلیو آف منی. اور یہ لوگ پیسوں کو خرچ کرنے کی بجائے انویسٹ کرتے. اس کے علاوہ یہ لوگ برانڈیڈ شرٹ واچز اینڈ ایون کی سگریٹ بھی برانڈیڈ کھاتے. جناب صاحب سگریٹ کو لوگ کھاتے نہیں سلکاتے ہیں. اچھا تو اب میرے کو یہ سکھائے گا کہ سگریٹ کو لوگ کھاتے ہیں کہ سلکاتے. کتنی ایج ہے آپ کی؟ 17.5 سال کا ہو اور 6 دن 13 گھنٹے بعد 18 سال کا ہو جاؤ. تو جب 18 سال کے بن جاؤ نا تبھی باقی انٹرویو کے لیے آ جانا ٹھیک ہے. ارے ایک سوال سمجھ میں نہیں آ رہا تیرے کو؟ اوکے سر. اور شکر جی صاحب جی قائد اعظم کو پٹھانوں پہ ہونے والے مظالم سے آگاہ کر دو. ابھی کر دیا.